بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس دعا کے ساتھ کل تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. آج کی بلا کا کرتے ہیں جی آغاز. تو آپ لوگوں کو پہلے موسم چیک کرواتا ہوں. تو کافی زبردست موسم ہے. ابھی میں جا رہا ہوں اکیڈمی اور آج میرے ذہن میں ایک ہی بات ہے, جب جاؤں گا موسم کی وجہ سے بچے کہیں گے کہ سر جی سپورٹس کروا دیں, تو پہلے پڑھائی کروائیں گے. اگر موسم اچھا رہا تو ان کا تھوڑا بہت جو ہے نا سپورٹس بھی کروا دیں گے, کیونکہ یہ چیزیں بھی کافی ضروری ہوتی ہیں. اور اگر آپ لوگ میرے چینل پر نیو ہیں تو اسے سبسکرائب کر دیں. تو چلتے ہیں ویڈیو میں. یہ جو بچے ہیں ان کے پرزور فرمائش تھے کہ ہم نے سپورٹس کرنا, لیکن اب ان میں کوئی جوش نہیں ہے, بالکل یہ سائلنٹ ہیں. کیا مسئلہ ہے جی؟ ہم ہار گئے ہیں پچھلی گیم. پچھلی گیم ہار چکے ہیں اور اب یہ کہتے ہیں کہ ہم بس پتہ نہیں کیوں خاموش ہو چکے ہیں. اور وہاں پر جو ہے نا چھوٹے بچے جو ہیں ان سے یہ زیادہ طاقتور ہیں بھاگنے میں دوڑنے میں. تو ابھی آپ کو چیک کرواتے ہیں جی رومال گیم. یہ ہماری مشہور گیم ہے جی رومال گیم. اور پوائنٹ جو ہے وہ سہیل لے گیا. احمد اور زہیب مشکل لگ رہا ہے مجھے تو. اور لگ گئی ہے, احمد کا پوائنٹ ہو گیا. تکی اور احتشام. اور کاچ جیت گیا جی. اذان اور اسد شاہ. اذان اور اسد شاہ. او اذان جیت گیا شارق اور عدنان. لید اور حامد ہارون. گم بھائی ہمارے پاس جو جگہ ہے نا وہ تھوڑی کم ہے, تو اس حساب سے جو میچ ہم کھیلتے ہیں نا وہ کھیلتے ہیں تھوڑا شارٹ گراؤنڈ رکھ کے. تو اس گیم کا جو احمد ہے نا وہ ہے ماسٹر پلیئر, کیونکہ وہ اکثر اسکول میں یہ گیم کھیلتا ہے. تو دو رنز ابھی باقی ہیں. بچے جو ہیں وہ کافی زیادہ جو ہیں نا وہ ایکسائٹیڈ ہیں, کیونکہ آج ان کی توقع کے خلاف. ان کو یہ تو ذہن میں تھا کہ ہم سپورٹس کی بات کریں گے, لیکن پھر بھی یقین نہیں تھا کہ مانی جائے گی. تو سپورٹس کر کے انہیں بڑا اچھا لگ رہا ہے. A few moments later. کھانا جو ہے ذرا اسپیشل ہے. کباب ہیں یہاں پر اور چاول ہیں, آلو بریانی یہاں پر, رائتا, سیلڈ. تو مزے کا کھانا آپ کے ساتھ کرتے ہیں جی شیئر اور کھاتے ہیں خود. آپ اگر کھاتے ہیں تو بسم اللہ, ورنہ ہم خود ہی کھاتے ہیں.